अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा ने जल्दबाजी में वजारत आला का हलफ तो उठा लिया है, लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मरियम नवाज साहिबा को यह हलफ उठाते ही बहुत बड़ा सरप्राइज दे दिया है, बल्कि बहुत बड़ा झटका दे दिया है। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने नंबर पूरे कर लिए हैं और अपने MPAs पूरे कर लिए हैं, बल्कि MPAs उससे कहीं बढ़ गए हैं और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना वज़ीर आला लाने जा रही है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कर पाएगी? क्या मरियम नवाज साहिबा की वज़ारत आला बरकरार रहेगी या फिर ख़त्म हो जाएगी? इस बारे में बड़ी हैरानकुन खबरें हैं मेरे पास, वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा आज वज़ीर आला पंजाब बनी हैं। जब वज़ीर आला पंजाब बनी है तो उस वक्त असम्बली में सिर्फ वही मौजूद थी और सिर्फ मुस्लिम लीग नून के लोग मौजूद थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद के लोग मौजूद नहीं थे, उन्होंने बाइकआउट कर दिया था। आपने देखा होगा, सारा दिन आपने कार्रवाई देखी, वोटिंग हुई, वन साइडेड गेम थी और मरियम नवाज साहिबा जीत गई। मरियम नवाज साहिबा यही चाहती थी, वो चाहती थी कि उनके मुकाबले में कोई ना आए। अच्छा, जब असम्बली का सेशन पहला इजलास हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नामजद करदा जो वज़ीर आला थे मियां असलम इकबाल साहब, उन्हें असम्बली में आने की इजाज़त नहीं दी गई। असम्बली को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया। असम्बली के बाहर पुलिस की भारी नफरी मौजूद थी और वो पुलिस जिसने एक हफ्ता पहले ही, 2 हफ्ते पहले ही मरियम नवाज साहिबा को वज़ीर आला बनने से 1-1.5 हफ्ता पहले ही रिपोर्ट करना शुरू कर दिया था, अहकामात पर चलने लग गई थी। वो पुलिस जा KP के पहुंची मियां असलम इकबाल साहब को गिरफ्तार करने। इवन दो पेशावर हाई कोर्ट ने मियां असलम इकबाल साहब की जमानत भी दी थी, राहदारी जमानत, लेकिन उसके बावजूद पुलिस उनको गिरफ्तार करने वहां पहुंच गई। उसके अलावा चूंकि हलफ बर्दारी का दिन था, हलफ बर्दारी होनी थी, मियां असलम इकबाल साहब ने असम्बली में लाजमी आना था और इनको पता था कि मियां असलम इकबाल साहब आएंगे और इनको यह भी पता था कि अगर आ गए, असम्बली के अंदर आ गए, तो फिर वो जाहिर सी बात है हलफ भी ले लेंगे। जब हलफ ले लिया तो फिर वो MPA बन जाएंगे और MPA बन गए तो फिर वो वज़ीर आला भी बन सकते हैं या फिर मरियम नवाज साहिबा के सामने आके खड़े हो जाएंगे, या कम से कम अगर वज़ीर आला ना भी बने तो ओपोजिशन लीडर लाजमी बनेंगे और मरियम नवाज साहिबा को टफ टाइम देंगे। तो इनकी ख्वाहिश और कोशिश थी कि मियां असलम इकबाल साहब को किसी तरह से भी हलफ लेने से रोका जाए। सो इन्होंने रोकने की कोशिश की और रोका। पंजाब असम्बली के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात थी और तकरीबन पंजाब असम्बली के हर गेट के सामने एक SP को तैनात किया गया था। उसके साथ दीगर अमला भी मौजूद था और वहाँ पर वाटर कैनन्स मौजूद थी, प्रिजन वैन्स मौजूद थी, सिर्फ और सिर्फ एक शख्स को रोकने के लिए। इतना खौफ था उस शख्स का। खैर, वो शख्स नहीं आया, उसे नहीं आने दिया गया। जब नहीं आया तो हलफ बर्दारी हो गई और मुस्लिम लीग नून के 201 लोगों ने हलफ लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हुए 98 लोगों ने हलफ लिया। इसके अलावा मियां असलम इकबाल साहब जैसे कई ऐसे अरकान हैं, MPAs हैं जो कि हलफ नहीं ले सके किसी मसलहत की वजह से। बहरहाल वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है, चाहे उनको आप आज़ाद कहें, तहरीक इंसाफ के कहें, कुछ भी कहें, वो MPAs तो हैं। तो कुल मिलाकर ये जो हैं ये 100 से ऊपर बन जाते हैं, बल्कि 100 से तो काफ़ी ऊपर बन जाते हैं और ये वो हैं जो कि बाकायदा इलेक्ट हो चुके हैं फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के मुताबिक। अच्छा, जब दूसरा इजलास था स्पीकर का तब भी यही सूरत हाल देखने में आई। असम्बली जो है वो मछली मंडी बनी रही। दैन फिर तीसरा इजलास हुआ। तीसरे इजलास में वो तो पूरा वन साइडेड मैच था। जब ये कुछ किया गया तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो CM का कैंडिडेट था उसे हलफ नहीं लेने दिया गया। तो फिर PTI ने पहले अपना एक दूसरे कैंडिडेट को नामजद किया कि भाई ये हमारा CM का कैंडिडेट है। अच्छा, फिर जब वक्त आया वोटिंग का तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने बाइकआउट कर दिया, असम्बलियों से चले गए। उसकी वजह यह है कि उनके काफ़ी सारे लोगों को गैलरीज में बंद कर दिया गया, उनके काफ़ी सारे लोगों को असम्बली के अंदर नहीं आने दिया गया। बाकी जो पहुंच पाए उन्होंने फिर वॉकआउट कर दिया।
اچھا جب واک آؤٹ کر دیا مریم نواز صاحبہ نے ون سائیڈڈ میچ کھیلتے ہوئے، جس طرح وہ چاہتی تھی کہ میں اس ریس میں اکیلی دوڑوں اور فرسٹ آ جاؤں، ویسا ہی ہوا، ان کے مد مقابل کوئی نہیں تھا، وہ اکیلی دوڑی اور فرسٹ آ گئی۔ جو ریشو تھا ووٹنگ کا وہ یہ تھا کہ مریم نواز صاحبہ نے 220 ووٹ لیے اور ان کے مد مقابل کینڈیڈیٹ 0 ووٹ۔ یہ آج کی ریس تھی، 220 ورسز 0، 220 ورسز 0، 0 ورسز 220، یہ ریشو تھا۔ اس ریشو سے مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ بنی۔ خیر یہ بھی انہوں نے ایک اعزاز لیا ہے۔ خیر جناب، ابھی ہمیشہ سے جلد بازی کر دیتے ہیں، ہمیشہ سے، اس بار بھی ہوگی۔ ابھی پراپر ریزلٹس نہیں آئے، ابھی فیصلہ نہیں ہوا، ابھی تک کیسز چل رہے ہیں، ٹریبیونلز میں چل رہے ہیں، عدالتوں میں چل رہے ہیں، فارم 45 کا معاملہ جوں کا توں کھڑا ہے، اور اصل جو اوتھینٹک، کریڈیبل اور فل اینڈ فائنل ڈاکومنٹ ہوتا ہے وہ فارم 45 ہوتا ہے۔ خیر فارم 45 کے مطابق جو ہے پاکستان تحریک انصاف زیادہ سیٹیں سیکیور کرتی ہے۔ اب گنتے جائیے گا، اب 98 لوگوں نے حلف لیا پی ٹی آئی کی جانب سے، کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے حلف نہیں لیا، 5-7 وہ بھی ملا لیجئے، اور آج ادھر مریم نواز صاحبہ نے حلف لیا، ادھر جناب ڈیلائٹ مارکی ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک تقریب رکھی، تقریب حلف برداری، ایک علامتی احتجاج کہہ لو اس کو۔ وہاں پر جناب پاکستان تحریک انصاف کے وہ کینڈیڈیٹ جمع ہوئے جو کہ پنجاب سے الیکشن لڑے صوبائی اسمبلی کا، اور فارم 45 کے مطابق وہ جیت گئے۔ وہ 100 سے زیادہ تھے، آج 100 سے زیادہ لوگوں نے وہاں پر حلف لے لیا ہے۔ خیر اس حلف کی قانونی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن ایک سمبولک تھا، علامتی حیثیت ضرور ہے۔ اس کے مطابق اگر واقعی حق اور سچ کا فیصلہ آ جاتا ہے، اگر قانون کے مطابق فیصلہ آتا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف وہ سیٹیں بھی سیکیور کرتی ہے۔ وہ سیٹیں سیکیور کر کے پاکستان تحریک انصاف یہاں پر ان کی 100 سے زائد یہاں سیٹیں، 100 سے زائد وہاں، 200 سے زائد تو یہ ہو گئے، اور اس پر پھر پاکستان تحریک انصاف کو جو مخصوص نشستیں ملتی ہیں، جو کہ اب تک وہ بھی دبائی گئی ہیں، وہ نشستیں ملا کر پاکستان تحریک انصاف 250 سے اوپر نکل جاتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف 250 سے اوپر نکل جاتی ہے۔ جب وہ نکال لیے جائیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس جو ہے وہ بمشکل 100 سیٹیں بھی نہیں بچتی۔ مسلم لیگ نون کے پاس پنجاب میں 100 سیٹیں بھی نہیں بچتی، لیکن خیر انہوں نے اپنی حکومت بنا لی ہے، اور جس طرح سے آئین قانون کو روندا گیا ہے، مذاق اڑایا گیا ہے، اس کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا ہے، وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے۔ اور اچھا اس حساب سے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اپنا وزیر اعلیٰ لا سکتی ہے۔ اب علامتی طور پر انہوں نے حلف برداری تو کروا لی ہے، اب اگلا ایک اور اجلاس بلانے جا رہے ہیں، اس کے بعد ہو سکتا ہے اس میں وزیر اعلیٰ کی ووٹنگ بھی کروائیں۔ یہ بھی کچھ اسٹریٹجی سامنے آ رہی ہے، اور اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف اپنے وزیر اعلیٰ کے لیے نمبرز پورے کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے۔ اب یہاں پر بات آ جاتی ہے چھوٹی سی، ایک چھوٹا سا بیچ میں ایک پوائنٹ ہے، ایک ہرڈل ہے، ایک چھوٹا سا میننگ فل پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے فارم 45۔ اس پہ فیصلہ ہو جائے پھر پتہ چل جائے گا تحریک انصاف والے اگر جھوٹے ہیں تو ان کا منہ بھی بند ہو جائے گا، اگر یہ سچے ہیں تو ان کو ان کا حق مل جائے گا۔ اگر نون لیگ 2 نمبری سے قابض ہو کے بیٹھی ہے تو ان سے بھی اقتدار چھن جائے گا، مریم نواز صاحبہ کو بھی آئینہ ہو جائے گا، اور اگر ان کا مینڈیٹ بنتا ہے تو پھر یہ وزارت اعلیٰ پر برقرار رہیں گی، اور اس طرح سے ان کا امیج جو ہے وہ بھی ذرا بہتر ہو جائے گا، بلکہ بہت بہتر ہو جائے گا۔ تو یہ مریم نواز صاحبہ کے پاس بھی یہ ایک چانس ہے کہ ان کے اوپر جو ایک دھبا لگا ہے کہ جعلی مینڈیٹ سے آئی ہیں، اب تو حکومت آ گئی ہے نا ان کی، اب یہ اپلیکیشن دیں اور یہ کروائیں تحقیقات، ان کو کروانی چاہیے، اور تاکہ ان کے اوپر جو دھبا لگا ہے وہ تو ہٹوائیں نا کم از کم۔ تو اس طرح سے یہ سارا معاملہ ہو جائے گا۔ بہرحال جو مجھے یہ لگتا ہے کہ بھائی گڑبڑ تھوڑی نہیں بہت زیادہ ہے، جیسے جاوید لطیف صاحب نے کہا۔ تو خیر یہ جو ہواؤں کا رخ ہے نا، بات اصل یہ ہے کہ اس وقت ہوائیں نون لیگ کی جانب چل رہی ہیں، نون لیگ کو ٹھنڈک دے رہی ہیں، پی ٹی آئی کی جانب ان کی تپش ہے۔ تو یہ ہواؤں کا رخ کبھی بھی بدل سکتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ 5 سال پورے ہوں گے۔
ممکن ہے کہ 1 مہینے بعد بدل جائے، 6 مہینے بعد بدل جائے، 4 مہینے، سال بعد بدل جائے۔ جب ہواؤں کا رخ بدلے گا تو یہ پی ٹی آئی کو کھوئی ہوئی سیٹیں واپس ملیں گی اور پھر مریم نواز صاحبہ کے تخت کا دھڑم تختہ ہو جائے گا۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، آپ بتائیے آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کو کتنی امید ہے اپنے ملک کے قانون سے، آئین سے، کہ کیا پی ٹی آئی کو فارم 45 کے مطابق انصاف مل پائے گا یا نہیں؟ رائے ضرور دیجئے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔